नौजवान क्रिकेटर साइम अयूब मुकम्मल फिट करार। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मेडिकल पैनल ने साइम अयूब को मुकम्मल फिट करार दिया। ओपनर साइम अयूब पेशावर ज़ल्मी ज्वाइन करेंगे। साइम अयूब जनूबी अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट मैच में इंजरी का शिकार हुए थे। साइम अयूब का मुकम्मल इलाज लंदन में हुआ था। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 का 8 और 9 अप्रैल को इनेकाद। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ खुसूसी शिरकत करेंगे। फोरम में शिरकत के लिए अहम गैर मुल्की शख्सियात की पाकिस्तान आमद। विफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक कहते हैं फोरम में 300 के करीब गैर मुल्की मेहमान शिरकत करेंगे। कुछ MOUs और मुआहिदों पर दस्तखत की उम्मीद। बड़ी कंपनीज के साथ पार्टनरशिप को भी आगे लेकर चलेंगे। मुख्तलिफ हुकूमतों के अलावा निजी कंपनी के सरमायाकार भी शरीक होंगे। अमेरिकी सदर की टैरिफ पॉलिसी ने दुनिया को हिलाकर रख दिया। स्टॉक मार्केटों और खाम तेल की कीमतों में मुसलसल कमी। अमेरिका चीन तिजारती कशीदगी से आलमी कसाद बाजारी का खदशा है। जापान का निक्केई इंडेक्स 9% नीचे आ गया। हांगकांग के हैंग सेंग में 8% गिरावट। ऑस्ट्रेलियन स्टॉक मार्केट में $160 अरब का खसारा। खलीजी स्टॉक मार्केटों में मई 2020 के बाद सबसे बड़ी कमी रिकॉर्ड की गई। अमेरिकी खाम तेल 2.84% मजीद सस्ता। डेरा इस्माइल खान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान शदीद फायरिंग। कार्रवाई के दौरान 9 खवारिज हलाक। दहशतगर्दों में इंतहाई मतलूब खारजी सरगना शीरीन भी शामिल। असलहा और बारूदी मवाद बरामद। गुज़श्ता रोज शिमाली वजीरिस्तान के इलाके हसन खेल में सिक्योरिटी फोर्सेज ने अफगानिस्तान से दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। ऑपरेशन में 8 खारजी हलाक, 4 जख्मी हुए। सदर ममलिकत और वजीर आज़म समेत सियासी क़यादत का DI खान में कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। कराची में रेंजर्स और CTD की मुश्तरका कार्रवाई। कोरंगी से फितनाल खवारिज के 3 दहशतगर्द गिरफ्तार दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज पर हमलों में मुलव्वस हैं। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक तीनों मुल्ज़िमान का ताल्लुक फितनाल खवारिज हाफिज गुल बहादुर ग्रुप से है। मुल्ज़िमान के कब्जे से असलहा और धमाका खेज मवाद बरामद कर लिया गया। नवाज शरीफ का सियासी तौर पर मुतहर्रिक होने का फैसला। नवे शाहरा कायद-ए-आज़म लाहौर में साबिक वज़ीर आज़म का दफ्तर तैयार। सदर मुस्लिम लीग नून सियासी और तंजीमी उमूर सर अंजाम देंगे। पार्टी रहनुमाओं से मुलाकातें भी करेंगे। कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 5 बजे होगा। इजलास के लिए 12 निकाती एजेंडा जारी। मुल्क की मजमूई सियासी और अमन व अमान की सूरत हाल ज़ेरे गौर आएगी। महसूलात से मुतालिक बिल, दस्तूर में तरमीम से मुतालिक मुसव्वदा भी कौमी असम्बली एजेंडे का हिस्सा। सदारती खिताब पर बहस। फाटा के जम शुदा अजला का NFC अवार्ड के मुताबिक फंड से मुतालिक तवज्जो दिलाओ नोटिस भी एजेंडे का हिस्सा। गवर्नर साहब पीछे हटने वाला नहीं। टोपी ड्रामों से काम नहीं चलेगा। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हम हुकूमत, आप गवर्नर हैं। ये 12 मई का कराची नहीं, अब तब्दील हो चुका। सियासी नाक़दीन को मालूम होना चाहिए कि कराची तासुब की सियासत को मुस्तरद कर रहा है। मेयर कराची ने कहा, मुर्तज़ा और सलमान नहीं, पीपल्स पार्टी का हर कारकुन शहर कायद की खिदमत कर रहा है। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत नेक्टा के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का इजलास। नेक्टा के तहत कायम होने वाले इदारे नेशनल इंटेलिजेंस फ्यूजन एंड थ्रेट असेसमेंट सेंटर की मंजूरी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, दहशतगर्दी के मुकम्मल सद्देबाब के लिए मुतल्लिका इदारों की मुशावरत के बाद इस इदारे का क़याम अमल में लाया गया। तमाम सूबाई दारुल हुकूमतों में इसका क़याम अमल में लाया जाएगा। इदारे का क़याम नेशनल एक्शन प्लान पर मुकम्मल अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए कारआमद होगा। जड़ावाला के थाना लुंडियावाला की हुदूद में ट्रैफिक हादसे का वाकया। मुसाफिर बस और रिक्शे के हादसे में जाँ बहक अफराद की तादाद 11 हो गई। 6 अफराद सिविल अस्पताल फैसलाबाद में ज़ेर इलाज। हादसे में जाँ बहक अफराद में शामिल शाहजहां का पूरा खानदान जिंदगी की बाजी हार गया। पुलिस ने बस ड्राइवर और अड्डा मैनेजर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। बस ड्राइवर गिरफ्तार।
سانحہ گیاری سیکٹر کے شہداء کی 13ویں برسی 7 اپریل 2012 کو سیاچن کے محاذ پر انتہائی دل سوز حادثہ پیش آیا۔ سانحہ میں پاکستان آرمی کا بٹالین ہیڈ کوارٹرز مکمل طور پر برف میں دب گیا۔ 129 فوجی جوانوں نے وطن کی حرمت کی خاطر جام شہادت نوش کیا۔ ملک بھر سے لائے گئے غیر قانونی افغان مہاجرین کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری۔ پنجاب پولیس اب تک 200 سے زائد خاندانوں کو تورخم بارڈر پر حکام کے حوالے کر چکی۔ کراچی میں پاکستان سٹیل ملز کے برطرف ملازمین کا مطالبات کے حق میں احتجاج۔ مظاہرین نے بن قاسم ریلوے اسٹیشن کے قریب ریلوے ٹریک بلاک کر دیا۔ ٹریک بلاک ہونے سے کراچی ریلوے کا ملک بھر سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ ٹریک بند ہونے سے اپ اور ڈاؤن ٹرین پر چلنے والی تمام ٹرینیں روک دی گئیں۔ احتجاج کے دوران ایک ملازم دل کا دورہ پڑنے سے زندگی کی بازی ہار گیا۔ سوابی پولیس مقابلے میں زخمی سب انسپیکٹر شہید۔ پولیس نے اڈیالہ روڈ سے یکم رمضان کو اغوا ہونے والے عباس نامی شہری کی بازیابی کے لیے آپریشن کیا تھا۔ آپریشن کے دوران اغواکاروں کی فائرنگ سے سب انسپیکٹر ہارون کو 4 گولیاں لگی تھیں۔ زخمی پولیس افسر راولپنڈی کے ہولی فیملی اسپتال میں زیر علاج تھے۔ میہڑ میں رپورٹ پیش نہ کرنے پر عدالت نے تحصیلدار کو ہتکڑیاں لگوا دیں۔ عدالت نے خیرپور ناتن شاہ کے تحصیلدار اسلم چانڈیو کو گرفتار کر کے جیل بھجوا دیا۔ عدالت نے غیر قانونی قبضے کے خلاف درخواست پر تحصیلدار کو رپورٹ پیش کرنے کے لیے نوٹس جاری کیا تھا۔ بار بار نوٹس کے باوجود تحصیلدار نے رپورٹ پیش نہ کی۔ تاندیا والا میں اکاڑا روڈ پر وام موچیاں سٹاپ کے قریب مخالفین کی فائرنگ۔ موٹر سائیکل سوار خاتون سمیت 3 افراد قتل۔ آئی جی پنجاب کا نوٹس۔ آر پی او فیصل آباد سے رپورٹ طلب۔ ملزموں کی فوری گرفتاری کا حکم دے دیا۔ سامان کلیئر کیوں نہ کیا؟ لاہور ایئرپورٹ پر خواتین مسافروں کی ہنگامہ آرائی۔ مسافروں اور کسٹم اہلکاروں میں ہاتھا پائی۔ خواتین کسٹم اہلکار خواتین مسافروں کو تشدد کا نشانہ بناتی رہی۔ خواتین کسٹم اہلکاروں نے خاتون مسافر کو بالوں سے دبوچ کر گھسیٹا۔ خواتین کسٹم اہلکاروں کی خواتین پر تشدد کی فوٹیج سامنے آ گئی۔ کسٹم اہلکاروں نے تھپڑ مارنے والی خاتون مسافر کو حراست میں لے لیا۔ گریس ویلی میں دودگئی کے مقام پر برفانی تودے کے نیچے دب کر جاں بحق 3 نوجوانوں کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن۔ گزشتہ ماہ پھولوئی کے 3 نوجوان برفانی تودے کے نیچے دب گئے تھے۔ آپریشن گزشتہ ماہ شدید برف باری کے باعث روک دیا گیا تھا۔ ملک کے مختلف شہروں میں درجہ حرارت بڑھنے لگا۔ سندھ کے کئی علاقوں میں سورج نے آنکھیں دکھانا شروع کر دیں۔ گھوٹکی میں درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ کشمور میں پارہ 42 ڈگری کو چھو گیا۔ لاڑکانہ اور گردنواں میں سورج کا پارہ ہائی۔ درجہ حرارت 45 سے 46 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ دہشت گرد اسرائیلی فوج پھر غزہ میں موت بانٹنے لگی۔ غزہ میں اسرائیل کی تازہ دہشت گردی، مزید 46 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی ڈرون حملے میں باپ بیٹی شہید۔ 18 مارچ سے اب تک اسرائیلی فوج کے حملوں میں 1000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے۔ اکتوبر 2023 سے اب تک شہید فلسطینیوں کی تعداد 50,695 تک جا پہنچی۔ حماس کے غزہ سے مقبوضہ فلسطینی علاقوں پر راکٹ حملے۔ مقبوضہ اسکلان میں راکٹ حملے سے 3 افراد زخمی۔ راکٹ گرنے سے مقبوضہ شہر اسکلان میں تباہی۔ اسرائیلی علاقوں پر 10 راکٹ داغے گئے۔ اسرائیل نے جنوبی غزہ میں نیا سیکیورٹی کوریڈور بنا لیا۔ کانگو کی دارالحکومت کنساشا میں بارشوں اور سیلاب سے بڑے پیمانے پر تباہی۔ مختلف حادثات میں 30 افراد ہلاک، کئی لاپتہ۔ حکام کے مطابق ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ کئی علاقوں میں گھر اور سڑکیں تباہ۔ قومی شاہراہ بلاک اور ڈرائیورز گزشتہ 24 گھنٹے سے پھنسے ہوئے ہیں۔ تندرستی ہزار نعمت۔ دنیا بھر میں آج لاکھوں افراد کی صحت کا حق تیزی سے خطرے میں دوچار۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج یوم صحت منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نے یوم صحت پر اپنے پیغام میں کہا، ماؤں اور بچوں کی صحت صحت مند خاندانوں، مستحکم برادریوں اور ایک پر امید قوم کی بنیاد ہے۔
پاکستان سپر لیگ ایڈیشن 10 کے لیے تیاریاں، آرمی اور رینجرز کی منظوری دے دی گئی۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے لاہور، راولپنڈی اور ملتان میں پی ایس ایل میچز کی سیکیورٹی کے لیے آرمی اور رینجرز کے دستے طلب کر لیے۔ ایونٹ کے میچز 11 اپریل سے 18 مئی تک شیڈیول۔ آئی سی سی ویمن کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر سیکیورٹی کے لیے بھی آرمی اور رینجرز کے دستے طلب کر لیے گئے۔ مارشل آرٹ اور ایکشن کے بے تاج بادشاہ جیکی چن کی سالگرہ 31 برس کے ہو گئے۔ ایکشن فلموں میں کامیابی کے جھنڈے گاڑنے والے جیکی چن 7 اپریل 1954 کو ہانگ کانگ میں پیدا ہوئے اور لندن کے رائل البرٹ ہال میں لارنس اولیور ایوارڈ کی پروقار تقریب برطانوی اداکارہ لیزلی مینول اور امریکی اداکار جان لیتھگو نے میدان مار لیا۔ اولیور ایوارڈ کی تقریب میں 3 امیدواروں میں سخت مقابلہ تھا: فیڈلر، آن دا روف، جوائنٹ اور دا کیوریس کی کیس آف بینٹی انعامات جیتے۔